नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तकीम में आप सबको खुशामदीद। पिछले सबक में हमने सूरह अर्रअद का तारुफ़, तारीख़ी पस मंज़र, वही और अहम मौज़ूआत जो हम इसमें पढ़ेंगे उनके बारे में पढ़ा था। आज के सबक में हम सूरह अर्रअद का बाकायदा आगाज़ करने जा रहे हैं। तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम मीम रा तिल्का आयातुल किताब वल्लज़ी उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिकल हक़्क़ु वलकिन्ना अक्सरन्नासि ला युमिनून। अलिफ लाम मीम रा, ये अल किताब की आयत हैं। जो कुछ आपके परवरदिगार की तरफ से आप पर नाजिल किया गया है वो ऐन हक़ है, लेकिन अक्सर लोग इस बात पर ईमान नहीं लाते। यही वो हक़ की बातें हैं जो तमाम अंबिया की शरीयतों में जारी रही हैं और तमाम अंबिया इसकी दावत देते। यही वो तमाम बातें हैं जो तमाम अंबिया की शरीयतों में असूल दीन रही हैं। मसलन अल्लाह ताला की इस कायनात की फरमाबरदारी में इसका कोई शरीक नहीं, और ये कि क़यामत आकर रहेगी। ये निज़ाम दरहम बरहम होगा, दूसरा आलम बनाया जाएगा जिसमें तमाम अच्छे और बुरे इंसानों को इनके अमाल का बदला ज़रूर मिलेगा। अल्लाह ताला की ये वो आयात हैं जो आपकी नबूवत बरहक, और यही वो बातें हैं जिस पर मुशरिकीन मक्का ईमान नहीं लाते। यही वो हक़ की बातें हैं जो कि तमाम अंबिया ने अपनी अक़वाम से की हैं। आयत नंबर 2, अल्लाहुल्लज़ी रफ़अ अस्समावाति बिग़ैरि अमदिन तरौनहा सुम्मा इस्तवा अलल अर्शि व सख़्ख़र अश-शम्स वल क़मर कुल्लुन यजरी लि अजलिन मुसम्मा युदब्बिरुल अम्र युफ़स्सिलुल आयाति लअल्लकुम बिलिक़ाइ रब्बिकुम तुक़िनून। अल्लाह वो है जिसने आसमानों को ऐसे सहारों के बग़ैर बुलंद किया जो तुम्हें नज़र आते हों। फिर इसने अर्श पर करार पकड़ा और सूरज और चाँद को एक ख़ास कानून का पाबंद बनाया। इस निज़ाम की हर चीज़ एक मुकर्ररा मुद्दत तक के लिए चल रही है। वही इस कायनात के निज़ाम की तदबीर करता है और अपनी निशानियों की तफसील बयान करता है ताकि तुम लोग अपने परवरदिगार से मुलाकात का यकीन करो। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि आसमान सतूनों या सहारों पर कायम है, लेकिन वो सतून या सहारे हम नहीं देख सकते। चुनाचा बाज़ तफसीरात के मुताबिक जिनमें इन गैर मरी सहारों को आज हम अपनी ज़बान में, साइंसी ज़बान में कशिश सकल कहते हैं। अब यहाँ पे जो मुकर्ररा मुद्दत का ज़िक्र है, ये मुकर्ररा मुद्दत क़यामत है, जब ये सारा निज़ाम कायनात दरहम बरहम कर दिया जाएगा। सूरज और चाँद की तरह सब सियारे अपनी अपनी डगर पर चल रहे हैं और ये क़यामत तक ही चलते रहेंगे। अल्लाह ताला यहाँ फरमाते हैं कि कायनात के निज़ाम से वजूद बारी ताला की बहुत बड़ी दलाइल मिलते हैं, यानी सियारों की गर्दिश के जो कायदे और कवानीन मुकर्रर कर रखे हैं वो इनके पाबंद हैं। ज़रा भर भी वो इन कवानीन से इधर उधर नहीं होते और अपने वक्त अपने इस निज़ाम की निगरानी कर रहे हैं। ऐसे लोग जो अपने आप को बेलगाम समझते हुए अपनी नाफरमानी में, अपनी सरकशी में हद से बढ़ जाते हैं, क्या वो इन कायनात की मुशाहिदात से नावाकिफ़ हैं? वो नहीं देखते कि जो परवरदिगार इन तमाम सियारों को, इन तमाम कुदरत कामिला को कंट्रोल कर रहा है, तो क्या इसे ऐसे ही बेलगाम छोड़ देगा? अल्लाह ताला के अदल और हिकमत का तकाज़ा यही है कि जिन लोगों ने अपनी सारी ज़िंदगियाँ जुल्म ढाने में गुजारी हैं, इनको इनकी बदकारियों पर ज़रूर सज़ा दी जाए, और जिन्होंने अपनी ज़िंदगियाँ अल्लाह ताला की हदूद पर कायम रहते हुए अल्लाह ताला का तक़वा इख्तियार करते हुए गुजारी हैं, अल्लाह ताला उन्हें ज़रूर अजर दें एक दूसरी ज़िंदगी में। आयत नंबर 3, वहुवल्लज़ी मद्दल अर्ज़ व जअल फ़ीहा रवासिया व अनहारा व मिन कुल्लि समाराति व जअल फ़ीहा ज़ौजैन इस्नैनि युग़शिल लैल अन्नहार इन्ना फ़ी ज़ालिका लआयतिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून। वही तो है जिसने ज़मीन को फैला दिया और इसमें सिलसिला हाय कोह और नहरें बना दी, हर तरह के फलों की दो दो किस्में बनाई।
وہی دن پر رات کو طاری کرتا ہے۔ سوچنے سمجھنے والے لوگوں کے لیے ان باتوں میں بہت سی نشانیاں موجود ہیں۔ مزید اللہ تعالیٰ نظام کائنات سے ہی ہمیں دلائل پیش کرتے ہیں۔ آیت نمبر 3 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے زمین کو پھیلا دیا ہے، اس کے بعض مخصوص مقامات پر پہاڑ پیدا کرتی ہیں، پھر ان پہاڑوں سے دریا اور نہریں جاری کرتی ہیں، پھر اس پانی سے ہر طرح کی نباتات پیدا فرمائی ہیں اور ہر طرح کے پھلوں میں نر اور مادہ پیدا کیے ہیں، پھر ان پھلوں اور نباتات کے بار آور ہونے کے لیے دھوپ کا بھی انتظام کیا ہے اور ٹھنڈک کا بھی۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ نے دن اور رات پیدا کیے ہیں، اور ان تمام باتوں میں ہمیں نشانیاں ملتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کس طرح سے عدل و انصاف سے، اعتدال سے، حکمت سے یہ نظام چلا رہا ہے۔ اگر بارش اور پانی کا دیوتا کوئی اور ہوتا، پہاڑوں کا اور پھلوں کا کوئی اور ہوتا، تو ان کائنات کا نظام جو ہے وہ درہم برہم ہو کر رہ جاتا۔ آیت نمبر 4 وَفِي الْأَرْضِ قِطَعٌ مُتَجَاوِرَاتٌ وَجَنَّةٌ مِّنْ أَعْنَابٍ وَزَرْعٌ وَنَخِيلٌ صِنْوَانٌ وَغَيْرُ صِنْوَانٍ يُسْقَىٰ بِمَاءٍ وَاحِدٍ وَنُفَضِّلُ بَعْضَهَا عَلَىٰ بَعْضٍ فِي الْأُكُلِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ۔ نیز زمین میں کئی قطعات ہیں جو وہاں ملے ہوئے ہیں، اور ان میں انگور کے باغ، کھیتی اور کھجوریں ہیں، جن میں کچھ جڑ سے ملی ہوئی ہیں اور کچھ بن ملی ہوئی ہیں، اور ان قطعات کو ایک ہی طرح کے پانی سے سیراب کیا جاتا ہے، مگر مزے میں ہم کسی کو بہتر بنا دیتے ہیں اور کسی کو کمتر۔ ان چیزوں میں بھی اہل عقل و خرد کے لیے نشانیاں ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی حیران کن قدرتوں میں سے ایک قدرت یہ بھی ہے کہ کھیت ایک ہی جگہ واقع ہوتا ہے، اس میں بیج ایک سا ڈالا جاتا ہے، پانی اس پر ایک سا برستا ہے یا ایک ہی طرح کے پانی سے آبپاشی کی جاتی ہے، مگر ایک کھیت میں فصلیں اعلیٰ درجے کی بھی پیدا ہو جاتی ہیں، اور اس کے ساتھ ہی ملے جلے کھیت میں فصل کم بھی ہوتی ہے اور ناقص بھی ہو سکتی ہے۔ اسی طرح مثلاً کھجور کے 2 درخت ہیں، مگر ان کی جڑ ایک ہی ہے، اوپر سے 2 ہو گئے، اب ایک ہی جڑ زمین سے پانی کھینچ کر دونوں درختوں کو تر و تازہ رکھتی ہے، مگر ایک درخت کے پھل کا ذائقہ کچھ اور ہوتا ہے اور دوسرے کا اور ہوتا ہے، ایک پھل عمدہ ہوتا ہے، دوسرا ناقص ہوتا ہے، ذائقے میں فرق ہوتا ہے۔ ایک ہی خطہ زمین سے 2 درخت ہیں، ایک کھجور کا، دوسرا نیم کا، دونوں کی جڑیں ایک ہی خطہ زمین سے پانی کھینچ رہی ہیں، کھجوروں کے پھل میں مٹھاس بھر جاتی ہے اور نیم جو ہے وہ کڑواہٹ۔ ایک ہی خطہ زمین میں اتنی مٹھاس اور اتنی کڑواہٹ موجود ہے۔ غرض اگر یہ لوگ ایسی باتوں پر غور و فکر کریں تو انہیں معرفت الہی میں بے شمار دلائل مل سکتے ہیں، جن پر غور و فکر کر کے وہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لا سکتے ہیں۔ آیت نمبر 5 وَإِن تَعْجَبْ فَعَجَبٌ قَوْلُهُمْ أَإِذَا كُنَّا تُرَابًا أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ أُولَٰئِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ وَأُولَٰئِكَ الْأَغْلَالُ فِي أَعْنَاقِهِمْ وَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ۔ اگر آپ تعجب کرتے ہیں تو اس سے بھی عجیب تر ان لوگوں کی بات ہے جو کہتے ہیں کہ جب ہم مٹی بن جائیں تو کیا از سر نو پیدا ہوں گے۔ یہی لوگ ہیں جنہوں نے اپنے پروردگار کا انکار کیا، اور ایسے ہی لوگوں کی گردنوں میں توق ہوں گے، یہی لوگ اہل دوزخ ہیں جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر آپ کو ان تمام باتوں پر تعجب ہوتا ہے جو کہ پچھلی آیات میں بیان کی گئی ہیں، یہ لوگ اللہ تعالیٰ کی ایسی ایسی نشانیاں دیکھ کر بھی ایمان نہیں لاتے، اور ہمیں اس بات پر تعجب ہوتا ہے کہ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کی ایسی حیران کن نشانیاں دیکھتے بھی ہیں، پھر پوچھتے بھی ہیں کہ جب ہم مر کر زمین میں مل جائیں گے تو پھر کیا دوبارہ اٹھائے جائیں گے۔ وہ یہ نہیں سوچتے کہ ایک بیج زمین میں مل کر مٹی بن جاتا ہے، مگر جب موسم آتا ہے تو وہی بیج اگ کر ایک تناور درخت بن جاتا ہے، پھر آخر تم لوگ دوبارہ پیدا کیوں نہیں کیے جا سکتے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرتوں سے انکار اللہ ہی کا انکار ہوتا ہے، گویا دوبارہ پیدا ہونے سے انکار حقیقتاً اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کا انکار ہوتا ہے۔ ایسے لوگ دراصل محض اپنی خواہشات کے غلام ہوتے ہیں، اسی جرم کی پاداش میں ان کی گردنوں میں توق ڈال کر انہیں اتنا ہی جکڑ کر بند کر دیا جائے گا جتنا کہ وہ زمین میں بے لغام پھر رہے ہیں۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہم لا تجعلنا منہم، اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں میں ہونے سے بچائے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے کے جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمۃ انک انت الوہاب۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔